زبان کلام رسول، ای عطر تو بوی بهشت. اب علی کا بکس کیسے پتا چلتا ہے؟ یہ کہاں سے لے کے آئے آپ روایت؟ یار یہ تو نے باقیوں کے بارے میں کیوں نہیں پوچھا؟ اچھا زیادہ علی علی نہیں کرنا چاہیے. اچھا کیوں آپ کو کچھ تکلیف ہو گئی؟ یہ بغض کے سینگ نہیں ہیں، یہ میری قوم سمجھے. جس کو دیکھو وہ ذکر علی سے جلے، ذکر علی پہ بنے، شان علی پہ اس کے چہرے پہ تن بدن پہ آگ لگ جائے، وہ حجتیں نکالنی شروع کر دے. یہ کہاں سے آئی ہے؟ سمجھ جاؤ اس کون سے بغض علی تنگ کر رہا ہے. اور حضور نے فرمایا وہ جو علی کو جو مقام نہیں جو اس کو دے گا وہ بھی تباہ اور برباد ہو گیا، اور جو علی کا مقام ہے جو اس کو گھٹائے گا. علی مومنوں کا مولا ہے، علی اللہ کا شیر ہے، علی اللہ کا معبود ہے. زندہ باد زندہ باد. کلام رسول، ای عطر تو بوی بهشت، ای رحمت بی انتها.